الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ونبينا وشفينا ومولانا محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم. محترم خواتین و حضرات، جشن رمضان خصوصی ٹرانسمیشنز کے ساتھ ایک بار پھر آپ کا میزبان انیق احمد حاضر ہے. الحمدللہ ثم الحمدللہ، چوتھا روزہ پاکستان میں اپنے اختتام کو پہنچ رہا ہے. ہم نے آغاز کیا تھا، آپ اور ہم جانتے ہیں، کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون سے رفتہ رفتہ بات آگے بڑھی اور بڑھ رہی ہے، اور اپنے عہد کے جید علماء سے ہم سیکھ رہے ہیں کہ قربت قرآن اور رجوع الی القرآن کس طرح ہوتا ہے، قرآن کریم کے ہم پر کیا کیا حقوق ہیں، قرآن کریم کے ہم سے کیا کیا مطالبات ہیں، اور قرآن کریم ہم سے کیا کیا چاہتا ہے. خواتین حضرات، تفصیل سے گفتگو ہوگی. کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون کے بعد شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن خدا للناس پر بات شروع ہوئی. ہم نے بات رکھی کہ قرآن کریم ہم سے کیا چاہتا ہے. ہمارے علماء نے بتایا ہمیں کہ قرآن ہم سے یہ چاہتا ہے کہ قرآن کریم پر ایمان لایا جائے، وہ ایمان جو اللہ تعالیٰ کو، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اور اس کتاب کو ہم سے مطلوب ہے. قرآن کریم کی تعظیم کی جائے، قرآن کریم کی تلاوت کی جائے، ترتیل کی جائے، تفہیم کی طرف جائیں، فہم تدبر، اس پر بہت سی گفتگو ہوئی. قرآن کریم کو حکم مانا جائے، ان الحکم الا للہ، اس پر بہت ساری گفتگو ہو چکی. اطاعت، قرآن کریم کی اطاعت کس طرح ہوتی ہے، اور قرآن کریم کی اطاعت کا مطلب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اطاعت، اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اطاعت سے مراد اللہ کی اطاعت. وَمَن يُطِعِ الرَّسُولَ فَقَدْ أَطَاعَ اللَّهَ، قرآن کریم ارشاد فرما رہا ہے. خواتین حضرات، رفتہ رفتہ ہم آگے بڑھ رہے ہیں اور سمجھنے کی کوشش کر رہے ہیں قرآن کریم سے قربت کیسے حاصل ہو سکتی ہے، اور خاص طور پر اس ماہ مبارک میں جو کہ نزول قرآن کا مہینہ ہے. ہماری خوش بختی کہ تشریف فرما ہیں محترم مفتی منیب الرحمان صاحب، ممتاز عالم دین ہیں، چیئرمین ہیں رؤیت ہلال کمیٹی پاکستان، سب آپ سے واقف، ہمارے ملک کا محبوب، مقبول اور معروف نام. اور خواتین و حضرات، محترم ڈاکٹر محسن نقوی صاحب. ڈاکٹر محسن نقوی صاحب پاکستان میں پڑھا، پاکستان کے باہر پڑھا، پاکستان میں پڑھایا، پاکستان کے باہر پڑھایا، سابق ممبر اسلامی نظریاتی کونسل، لا تعداد کتابوں کے مصنف. اور خواتین و حضرات، آپ کے ساتھ تشریف فرما ہیں حافظ نعمان طاہر صاحب، ثنا خان رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ایک مقامی یونیورسٹی میں ایم فل کے اسٹوڈنٹ ہیں، اور قاری قرآن جناب والا روز تشریف لاتے ہیں. آپ کی تلاوت سے پروگرام کا آغاز ہوتا ہے، اور آپ ہی کے آواز میں اذان مغرب اور اذان فجر ہم سب سنتے ہیں. محمد اکبر مالکی صاحب. خواتین و حضرات، آج ہم جن آیات کی تلاوت سننے کی سعادت حاصل کریں گے، سورہ بنی اسرائیل 17واں سورہ اور آیات 82، 83 اور 84، جس کا آغاز ہوتا ہے وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِّلْمُؤْمِنِينَ. خواتین و حضرات، میں گزارش کروں گا محمد اکبر مالکی صاحب سے پروگرام کا آغاز کریں. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين
الظالمين إلا خسارا وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانبه وإذا مسه الشر كان يئوسا بسم الله الرحمن الرحيم وننزل من القرآن ما هو شفاء وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانبه وإذا مسه الشر كان يئوسا قل كل يعمل على شاكلته فربكم أعلم بمن هو أهدى سبيلا صدق الله العظيم. ما شاء الله ما شاء الله. خواتین و حضرات، ترجمہ پیش کر رہا ہوں کہ ہم اس قرآن کے سلسلہ تنزیل میں وہ کچھ نازل کر رہے ہیں جو ماننے والوں کے لیے شفا اور رحمت ہے، مگر ظالموں کے لیے خسارے کے سوا اور کسی چیز میں اضافہ نہیں کرتا. انسان کا حال یہ ہے کہ جب ہم اس کو نعمت عطا کرتے ہیں تو وہ اینٹتا اور پیٹھ موڑ لیتا ہے، اور جب ذرا مصیبت سے دوچار ہوتا ہے تو مایوس ہونے لگتا ہے. اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ان لوگوں سے فرما دیجئے کہ ہر ایک اپنے طریقے پر عمل کر رہا ہے، اب یہ آپ کا رب ہی بہتر جانتا ہے کہ سیدھی راہ پر کون ہے. صدق اللہ العظیم. خواتین حضرات، بریک کی طرف جا رہے ہیں، واپس آئیں گے. ثنا خان رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، حافظ نعمان طاہر صاحب موجود ہیں، اور لوح بھی تو قلم بھی تو تیرا وجود الکتاب، گنبد آبگینا رنگ تیرے محیط میں حباب. آغاز کریں گے حافظ نعمان طاہر صاحب سے، بریک سے واپس آنے کے بعد ایک چھوٹا سا بریک. ویلکم بیک خواتین و حضرات، جشن رمضان میں ایک بار پھر خوش آمدید. تشریف فرمائیں مفتی منیب الرحمان صاحب، ڈاکٹر محسن نقوی صاحب. گفتگو کا سلسلہ ہم آگے بڑھائیں گے، لیکن پہلے نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اور اس سے قبل جو صبح ہم نے سوال رکھا تھا کوئز کے حوالے سے، اس کا درست جواب. اور آپ کو معلوم ہے کہ درست جواب بتانے والوں میں سے ایک قرآن اندازی کے ذریعے ایک صاحب یا صاحبہ کی خدمت میں کیو موبائل پیش کیا جاتا ہے، کیو موبائل کی جانب سے. اور خواتین و حضرات، کچھ تحفے ہمارے کیو موبائلز نے بھجوائے ہیں ہمارے دونوں معزز علماء کی خدمت میں. دو ٹیبلٹس ہیں جو ابھی ہم وقفے میں یا وقفے کے بعد پیش کریں گے اپنے معزز علماء کی خدمت میں. صبح سوال ہم نے سحر ٹرانسمیشنز میں یہ رکھا تھا کہ قرآن کریم میں
کل کتنی سورتیں ہیں؟ درست جواب 114. خواتین و حضرات، نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے محترم حافظ نعمان طاہر صاحب. صلی علی نبینا صلی علی محمد صلی علی شفیع سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. اور خواتین حضرات، اقبال ہی فرما رہے ہیں کہ شوق تیرا اگر نہ ہو میری نماز کا امام، میرا سجود بھی حجاب، میرا قیام بھی حجاب، لوح بھی تو قلم بھی تو، تیرا وجود الکتاب. ایک بریک کی طرف جا رہے ہیں خواتین حضرات، واپس آئیں گے اور مفتی منیب الرحمان صاحب کی خدمت میں سوال رکھیں گے کہ قرآن کریم ہم سے کیا چاہتا ہے اور قرآن کریم سے وفاداری ہم کس طرح نبھا سکتے ہیں. چھوٹا سا بریک.
ویلکم بیک خواتین و حضرات، جشن رمضان کی خصوصی ٹرانسمیشنز میں ایک بار پھر خوش آمدید. مفتی منیب الرحمان صاحب سے گفتگو کا آغاز کرتے ہیں. مفتی صاحب، شہر و رمضان الذی انزل فیہ القرآن ھدی للناس شروع کریں گے بات. اس پر بہت ساری گفتگو ہو رہی ہے اور مسلسل ہو رہی ہے. سمپل سوال آپ کی خدمت میں، مفتی صاحب یہ ہمیں تعلیم فرمائیے کہ قرآن کریم ہم سے کیا چاہتا ہے اور ہم قرآن کریم سے اپنی وفاداری کس طرح ظاہر کر سکتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. حامدا للہ عز وجل سبحانہ وتعالی ومصلیا ومسلما علی رسول اللہ وآلہ وصحبہ اجمعین. کائنات میں دو طرح کی مخلوق ہے. ایک وہ ہے کہ جس کی اطاعت اضطراری ہے، غیر اختیاری ہے اور تکوینی ہے، یعنی اللہ عز و جل نے جس کے سامنے کے ذمے جو ڈیوٹی لگا رکھی ہے، خواہ وہ ذرہ ہو یا آفتاب، قطرہ ہو یا سمندر، اپنی اپنی ڈیوٹی وہ چیز بجا لا رہی ہے. وَإِن مِّن شَيْءٍ فِي الْأَرْضِ وَلَا فِي السَّمَاءِ إِلَّا آتِي الرَّحْمَنِ عَبْدًا، کہ زمین اور آسمان میں جو کوئی بھی چیز ہے وہ اللہ عز و جل کی بندگی بجا لا رہی ہے. دوسری مخلوق تشریعی ہے، کہ بندگی کا مطالبہ اس سے بھی ہے لیکن اختیاری بندگی کا مطالبہ ہے، کہ اس کو خیر اور شر، ہدایت اور دلالت، حق اور باطل کا شعور ودیت بھی کیا گیا اور خارج میں اس کا انتظام بھی کیا گیا، لیکن جو بندگی اس سے مطلوب ہے وہ آپشنل ہے، اختیاری ہے. اور چاہتا کیا ہے کہ یا ایھا الانسان ما غرک بربک الکریم الذی خلقک فسواک فعدلک فی ای صورۃ ما شاء رکبک، کہ اے انسان، تجھے اپنے رب کریم کے بارے میں کس چیز نے فریب میں مبتلا کر رکھا ہے، دھوکے میں ڈال رکھا ہے، جس نے تجھے پیدا کیا، تمہارے وجود کو اعتدال اور توازن سے بنایا اور پھر جو صورت چاہی تمہیں عطا کر دی. تو چاہتا تو معبود مطلق اور خالق یہ ہے کہ بندہ رب کو پہچانے اور یہ جانے کہ اس کا جو رشتہ عبودیت اور عبادت اور بندگی اپنے پیدا کرنے والے سے ہے، اس رشتے کے تقاضے کیا ہیں اور اس رشتے کو نبھانے کے اصول کیا ہیں. تو یہ سارے تقاضے بندگی کے، یہ پھر قرآن مجید نے عطا کیے کہ وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، کہ میں نے جنوں اور انسانوں کو اس لیے پیدا کیا کہ وہ میری عبادت کریں، اور بعض مفسرین نے یہ بھی فرمایا کہ لیعرفون، وہ مجھے پہچانے، خالق کے مقام کو پہچانے، اس کے مرتبے کو پہچانے، اور پھر بندگی میں جو اس کا اپنا مقام ہے اس کو پہچانے، اور پھر بندگی کے قرینے اور سلیقے جو قرآن بتاتا ہے اس کے مطابق اپنی بندگی کے فرائض کو ادا کریں، کو سر انجام دیں، خواہ اس کا تعلق معاشرت سے ہو، معیشت سے ہو، سیاست سے ہو. وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون. پھر معرفت کی بات، معرفت الہی، قرآن کریم کی تلاوت، تلاوت اشارت، اشارت سے حقیقت، حقیقت سے معرفت، یہ سلسلے آدمی طے کرتا رہتا ہے. معرفت الہی کے حصول کے لیے قرآن کریم کیسے مددگار ثابت ہوتا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے بڑی بات یہ ہے کہ خدا پہ، اللہ پر ایمان لانا، اس کے کوئی معنی نہیں ہے کہ کوئی شخص جو ہے وہ ایک خالق کائنات پہ ایمان رکھتا ہے، کوئی شخص جو ہے وہ ایک پرائم مور کو مانتا ہے،
کہتا ہے کہ ہاں کوئی ہے کہ جو اس کائنات کے پیچھے ہے جس کو چلا رہا ہے. ان سب باتوں کے اسلام میں کوئی معنی نہیں. ٹھیک. اللہ تعالیٰ کی معرفت وہ ہے کہ جو اللہ تعالیٰ نے خود اپنی معرفت قرآن مجید میں کروائی. ٹھیک. یا نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں دی. ٹھیک. آپ نے جو سوال کیا کہ اللہ تعالیٰ کی معرفت کس طرح سے قرآن مجید کرواتا ہے, تو اب اس کے پہلو بہت سے ہیں. بغیر قرآن مجید کے اللہ تعالیٰ کی معرفت ممکن ہی نہیں. سبحان اللہ. کیونکہ ہمیں وہ ماننا ہے کہ جو قرآن نے ہمیں بتایا کہ مانو. ٹھیک ہے. اور اس کے اوپر دلائل قائم کیے, کائنات کے دلائل قائم کیے کہ ہم نے زمین اور آسمان کو بنایا, سورج اور چاند کی گردش جو ہے وہ اس طرح سے, چاند جو ہے وہ بالکل کھجور کی ٹہنی کی طرح سے ہو جاتا ہے اور پھر تم دیکھتے ہو. ٹھیک. منازل مقرر کی. ٹھیک. اور ماں خلقتا ہذا باطلا, ماں خلقتا ہذا باطلا, ہم نے ایسے نہیں بنا دیا, ایسے نہیں بنا دیا. جہاں کائنات کو اور انسان کو ذکر کیا تو یہ کہا کہ سنوریہم آیاتنا فی الآفاق و فی انفسہم حتی یتبین لہم انہ الحق, کہ ایک طرف پوری کائنات کو رکھ دیا, ایک طرف نفس انسانی کو رکھ دیا, کہ اگر اس میں تم غور کرو گے, اس میں جو ہم نے آیات رکھ دی ہیں ان کو دیکھو گے تو تم کو یہ پتہ چل جائے گا کہ الحق جس کو کہا جا سکتا ہے, اللہ ایبسولیوٹ ٹروتھ جس کو کہا جا سکتا ہے, ایبسولیوٹ بینگ جس کو کہا جا سکتا ہے, وہ صرف اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات ہے. تو قرآن مجید ہم کو مختلف طریقوں سے کہیں اس کی عظمت بیان کر کے کل یوم ہوا فی شان, اگر ایک ایک لمحے کو دیکھیں تو ہمیں سائنس آئی یہ بتاتی ہے کہ ایک سیکنڈ کے اندر کروڑوں انسانی خلیے جو ہیں خون کے, اربوں خلیے جو ہیں وہ ٹوٹ جاتے ہیں اور اربوں خلیے جو ہیں وہ دوبارہ بن جاتے ہیں. کل یوم ہوا فی شان, روزانہ وہ ایک نئی شان کے ساتھ آپ کو طلوع ہوتا ہے. کائنات روزانہ ایک نئی کائنات ہوتی ہے کہ جو اللہ تعالیٰ کے وجود کی طرف دلالت کرنے والی اور اس کی معرفت کو کی طرف رہنما. کل یوم ہوا فی شان, یہ کائنات ابھی ناتمام ہے شاید کہ آ رہی ہے دمادم صدائے کن فیکون, جو اقبال نے ارشاد فرمایا. بالکل. تو یہ ہے کہ جو اب جیسے یہی آپ نے جو شعر پڑھا اس میں آپ دیکھ لیں کہ یہ بنیادی طور کے اوپر بدیع السماوات والارض کی طرف اشارہ. کیا بات. اور کن فیکون یعنی یہ ایک عجیب بات ہے کہ سائنس یہ کہتی ہے کہ بغیر مادے کے دوسری کوئی چیز وجود میں نہیں آ سکتی. ٹھیک. لیکن یہاں امر الہی ہے جی کہ جس سے کائنات کے وجود کی بات کی جا رہی ہے کہ وہ کچھ نہیں تھی. بدیع السماوات والارض وَإِذَا قَضَى أَمْرًا فَإِنَّمَا يَقُولُ لَهُ كُن فَيَكُون. ڈاکٹر صاحب دوسرے سبحان مقام اللہ پہ کہا لَهُ الْخَلْقُ وَالْأَمْرُ تَبَارَكَ اللَّهُ رَبُّ الْعَالَمِينَ, کہ خلق بھی اس کے لیے. اگر تم نظام تخلیق کو دیکھو کہ اس نے کائنات میں ایک نظام پیدا کر دیا کہ ایک کے بعد دوسری چیز کس طرح وجود میں آتی, اور پھر امر کے ذریعے اگر وہ پیدا کرتا ہے تو وہ بھی ایک اس کا نظام ہے. سبحان اللہ. تبارک اللہ رب العالمین. جی. ذو العرش المجید فعال اللہ, فعال اللہ لما یرید, فعال لما یرید, فعال لما یرید, اللہ جو فرماتا ہے وہ ہو جاتا ہے, جو کچھ چاہتا ہے وہ اپنی مرضی سے کرتا ہے, اس کے اوپر کسی کا ارادہ, کسی کا اختیار, کسی کی. سبحان اللہ سبحان اللہ. خواتین و حضرات اس وقت جا رہے ہیں بریک کے جانے, واپس آئیں گے یہ سوال رکھیں گے کہ اللہ تعالی کی پہچان قرآن کریم کس طرح کروا رہا ہے اور سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کس طرح کرواتے ہیں, توحید اور انسان قرآن کریم کے دو بڑے موضوع. ایک چھوٹا سا بریک. ویلکم بیک خواتین و حضرات, جشن رمضان میں ایک بار پھر خوش آمدید. نزول قرآن کے حوالے سے بات ہو رہی ہے, سوالات بہت سارے سامنے آ رہے ہیں اور آئیں گے. بریک کے دوران بھی کچھ سوالات لوگوں نے بھیجوائے ہمارے پاس, لیکن ایک ذمہ داری جو مجھے ادا کرنی ہے, مجھ پر واجب ہے, میں چاہتا ہوں کہ پہلے وہ ادا کر دوں, اس کے بعد ہم سلسلہ کلام کو آگے بڑھائیں گے. جیسا کہ میں نے عرض کیا تھا کہ کیو موبائل نے ہمارے معزز مہمانوں کی خدمت میں ٹیبلٹس بھجوائے ہیں, اور ان کا کہنا یہ ہے کہ جو بھی علماء جب جب آپ کے پاس آپ کے پروگرام میں آئیں گے, ہم ان کی خدمت میں اپنی جانب سے یعنی کیو موبائل کی جانب سے ٹیبلٹس بھجوائیں گے, پیش کریں گے ان کی خدمت میں. تو ڈاکٹر محسن نقوی صاحب کی خدمت میں. ڈاکٹر صاحب
کیو موبائل کی طرف سے یہ ٹیبلٹس مفتی منیب الرحمان صاحب کی خدمت میں. شکریہ جناب والا. اور یہ بہت اچھی بات ہے کہ ہمارے ان بڑے اداروں نے علماء کے احترام میں اپنے تحائف بھجوائے. اور مفتی صاحب آپ تو جانتے ہیں کہ تحفہ دینے سے محبت بڑھتی ہے. جی ہاں ٹھیک. سوالات جو آئے تھے میں چاہتا ہوں پہلے وہ رکھ دوں آپ کی خدمت میں. ایک سوال بڑا اہم سوال, شمس الضحیٰ زبیری صاحب انہوں نے یہ کہا کہ وہ یہ چاہتے تھے کہ ان کا بیٹا حافظ قرآن بنے, بیٹے کا نام بلال, تین سپارے بیٹے نے حفظ کر لیے, اس کے بعد اچانک بیٹے کا انتقال ہو گیا. اب وہ یہ چاہتے ہیں کہ کہیں ایسا تو نہیں کہ پورا قرآن کریم کیونکہ حفظ نہیں کر سکا بیٹا ان کا جو اب مرحوم ہو گیا, اب وہ کیا کریں, کیا انہیں باقی قرآن کریم کسی اور سے حفظ کروانا پڑے گا؟ ان کے ذہن میں یہ خیال آیا. قرآن مجید کا جتنا بھی حصہ حفظ ہو جائے, ایک آیت ہو, ایک سورت ہو یا تین پارے ہوں, اللہ تبارک و تعالی کا انعام ہے, اس کا کرم ہے اور بندے کی سعادت ہے. اور اگر کوئی انسان کسی نیک کام کا ارادہ کرنے کے بعد اس کام میں مشغول ہو چکا ہے تو ایک حدیث پاک میں ہے کہ اگر کوئی حاجی حج کے دوران تکمیل حج سے پہلے انتقال کر جاتا ہے تو وہ قیامت کے دن حالت احرام میں اٹھے گا. اللہ اکبر. تو اس لیے چونکہ ان کی نیت تھی پورے حفظ قرآن کی تو انہیں اللہ تعالیٰ کے کرم پر سے امید رکھنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ اس کے پورے حفظ قرآن کا اجر اسے عطا فرمائے گا اور ان کو بھی اس کی برکات نصیب ہوں گی. سبحان اللہ. اگلا سوال بھی میں آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں. عمران صاحب کا سوال ہے کہ آج کل یہ 6 روزہ تراویح, 3 روزہ تراویح, 10 روزہ تراویح, یہ ایک پیکج دیا جا رہا ہے, کیا دین اس کی اجازت دے رہا ہے؟ تراویح تو مہینے بھر کی ہوتی ہیں. اگر 29 کا مہینہ ہے تو 29 دن تراویح ہیں, 30 کا مہینہ ہے تو 30 دن تراویح ہیں. اگر کوئی 5 یا 6 یا 7 دنوں میں قرآن مجید سن لیتے ہیں تو قرآن کے ختم کی سنت پر تو عمل ہو جائے گا, لیکن اگر اس کے بعد وہ نماز تراویح پڑھنے کا سلسلہ موقوف کر دیتے ہیں اور جا کے دکان پہ بیٹھ جاتے ہیں اور کاروبار میں لگ جاتے ہیں, تو پھر حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کا ایک ارشاد ہے کہ کلمۃ الحق ارید بہ الباطل, کہ بات تو اچھی ہو لیکن اس سے باطل مقصد مراد لیا جائے. تو اگر 5-7 دن میں قرآن ختم کرنے کے بعد قرآن کی پیاس بڑھ جائے اور بندہ چاہے کہ اب یہی سنتا رہوں تو پھر تو اچھی بات ہے, اور اگر قرآن سے بھی رشتہ توڑ دے اور نماز تراویح سے بھی رشتہ توڑ دے تو پھر یہ افسوسناک بات ہے. ٹھیک ہے, کلیئر ہو گئی بات. ڈاکٹر صاحب آپ کی طرف آتے ہیں. اپنا جو موضوع ہے جس پر گفتگو کا ہم نے آغاز کیا تھا, شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن ھدی للناس کے حوالے سے. اچھا, اب جب بات ہو رہی تھی بریک سے قبل کہ ذو العرش المجید فعال لما یرید, اس پر بات ہو رہی ہے کہ اللہ تعالیٰ قرآن کریم کے ذریعے اپنا تعارف پیش کر رہا ہے. اچھا, اب مجھے بتایا جا رہا ہے کہ مجھے بریک کی طرف جانا ہے. خواتین و حضرات, سوال کیونکہ بہت بڑا ہے اور میں چاہتا ہوں کہ بھرپور وقت دوں ڈاکٹر صاحب کو, لیکن بریک, تو بریک کے بعد واپس آئیں گے اور پھر ڈاکٹر محسن نقوی صاحب کی خدمت میں یہ سوال رکھیں گے کہ سابقہ امتوں میں بھی اللہ تعالیٰ کا تعارف پیش کیا گیا, سابقہ کتب یعنی توریت ہو, زبور ہو, انجیل ہو, یہ جو کتب سماوی ہیں ان میں اللہ کا تعارف پیش کیا گیا اور قرآن کریم میں, تو دونوں میں کیا فرق ہے؟ ایک بریک. خواتین و حضرات, جشن رمضان خصوصی ٹرانسمیشنز پیش کی جا رہی ہیں آپ کی خدمت میں. الحمدللہ ثم الحمدللہ, چوتھا روزہ پہنچ رہا ہے اپنے اختتام کو پاکستان میں.
ہم بات کر رہے ہیں نزول قرآن کے حوالے سے، جس طرح قرآن کریم میں ارشاد فرمایا گیا رمضان کے ساتھ، اور رمضان اور قرآن کا ذکر، جہاں جہاں رمضان کا ذکر آیا قرآن کریم میں، وہیں وہیں قرآن کا ذکر آیا. تو شہر و رمضان الذی انزل فیہ القرآن ھدی للناس پہ بات ہو رہی ہے. مفتی صاحب نے بنیادی گفتگو اٹھائی تھی اور بات یہ کی تھی کہ معرفت الہی، اللہ تعالیٰ کا عرفان حاصل ہو. خواتین و حضرات، کے توحید اور انسان دو بڑے موضوعات قرآن کریم کے، ہم ان پر بات کریں گے کہ وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون کی بات جو مفتی صاحب نے کی، اسی کو ہم لے کر آگے چلیں گے. کچھ کالرز ہیں لیکن میں چاہ رہا ہوں کہ پہلے ڈاکٹر صاحب گفتگو فرما دیں، پھر ہم کالز لے لیں گے. معرفت الہی، اللہ تعالیٰ کا تعارف، اللہ تعالیٰ کی پہچان، یہ ہر نبی ہر رسول کا یہی کام، یہی ذمہ داری اللہ تعالیٰ کی جانب سے تفویض کی گئی. ہم شروع کر آدم علیہ السلام سے شروع کرتے ہوئے آ جائیں حضرت عیسیٰ علیہ السلام تک، سابقہ کتب ڈاکٹر صاحب سب میں اللہ تعالیٰ کا تعارف پیش کیا گیا، تورات میں، زبور میں، انجیل میں، اور قرآن کریم میں. قرآن کریم الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا، دیگر کتب سماوی میں جو تعارف پیش کیا جا رہا ہے اللہ کا، اور قرآن کریم میں جو تعارف پیش کیا جا رہا ہے اللہ کا، ان کے مابین کیا فرق ہے؟ بہت ہی اہم سوال ہے. دیکھیے، اگر ہم صرف ابراہیمی مذاہب کو لیں، جیسا آپ نے بتایا، تورات کا جو خدا ہے، ہم یہ تو نہیں کہہ سکتے کہ وہ اصلی تورات ظاہر ہے کہ ہے نہیں، محرف شدہ ہے. اس میں جو خدا ہے تو وہ اس کو کہتے ہیں، یعنی جیو تھیولوجی میں اس کو کہتے ہیں کہ جیلس گاڈ ہے، ایک حسد کرنے والا خدا ہے کہ جو جلا کے مار ڈالتا ہے، جو لوگوں کے اوپر، بنی اسرائیل پہ صرف رحم کرتا ہے، بنی نو انسان سے اس کا کوئی تعلق نہیں ہے. ٹھیک ہے. اور کبھی کبھی ان کا اللہ پہلوانی بھی کرتا ہے، ان کا اللہ پہلوانی کرتا ہے. جب حضرت ابراہیم کی علیہ السلام کی وفات ہوتی ہے تو زمین پہ آ کے حضرت اسحاق سے اس کی تعزیت بھی کرتا ہے. حضرت موسیٰ علیہ السلام کا جب انتقال ہوتا ہے تو آ کے ان کی قبر کی نشاندہی کرتا ہے، بتاتا ہے کہ یہ جگہ دفن کیے جائیں گے انسانی شکل میں. حضرت داؤد علیہ السلام سے کشتی بھی لڑتا ہے. تو جو ایک انسانی اور جسمانی، وہ کہنا چاہیے، اور اپنی نیچر کے اعتبار سے وہ ایک جیلس خدا ہے، اور بنی اسرائیل کا خدا ہے کہ جس کا دیگر قوموں سے رحم کا رشتہ نہیں نظر آتا. جب ہم سیمس کو پڑھتے ہیں، جو مزامیر داؤدی کہلاتے ہیں، جن کو ہمارے وہاں زبور کہا جاتا ہے، تو اس میں بنیادی طور کے اوپر انبیاء کے اور ان کے اولاد کے گیت ہیں. اس میں وہی بنی اسرائیل کے اوپر اور ان خاص انبیاء کے اوپر جو نعمتیں ان کے بقول انہوں نے نازل کی، یا جہاں جہاں چھٹکارا دلایا، تو ان کے اوپر گیت ہیں موجود، یعنی حمدیہ گیت ہیں. اور اس میں کوئی خدا کا، ایک رب العالمین ہونے کا تصور جو ہے وہ سامنے نہیں آتا. ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب، یہی بات کہ وہ حمدیہ گیت زبور میں موجود ہیں. سوال میرا وہ قائم رہے گا. کچھ کالرز میں لے لیتا ہوں، اس کے بعد آپ کی اجازت سے پھر آگے بڑھیں گے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. بیٹا، مسز صوفی محمد اسحاق شاہ راول. جناب والا فرمائیے. پہلے تو یہ ہے کہ آپ کے پروگرام کی تعریف کرنا چاہیں گے کہ جو گفتگو ہوتی ہے اس کو اگر غور سے سنا جائے تو اہل دانش کے لیے یا سمجھنے والوں کے لیے بڑے اچھے نتائج. اللہ قبول فرمائے، اللہ قبول فرمائے. اچھا، ابھی بڑی خوبصورت بات کر رہے ہیں. ہمارے لیے تو ہمارا رب بڑا مہربان، بڑا بخشنے والا ہے، بڑا خوبصورت، بڑا چنگا، تے بڑا ڈاڈا بھی ہے. اور بیٹا، جیسے لا الہ الا اللہ، اللہ کے سوا کچھ بھی نہیں، اور آپ جب قرآن پاک کے تقاضوں کے حوالے سے بات کر رہے تھے، تو تھوڑا سا ہمبل اپینین کہ بی بی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے جب کسی نے سرکار کے بارے میں پوچھا تھا تو انہوں نے فرمایا تھا، قرآن از ہز کیریکٹر، جو سر بسر ہے کلام ربی، وہ میرے آقا کی زندگی. کان خلقہ القرآن. بالکل. اور یہ بات کسی کو نہیں معلوم کہ مومن کاری نظر آتا ہے، حقیقت میں ہے قرآن. ایکشن سپیک لاؤڈر دین ورڈز. اگر ہم اپنی بات کریں بیٹا، بحثیت مسز صوفی، اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہم قرآن کے تقاضوں کو پورے کریں، تو پھر بیٹا خاوند کی اطاعت،
بچوں کی خدمت، شرم و حیا کا اصل تصور کہ جو وہ میرا زیور ہے، اس کو ساری زندگی خون جگر دینا پڑے گا اور میں بچوں کو دکھانا پڑے گا، بتانا نہیں پڑے گا، دکھانا پڑے گا. اس کو کہتے ہیں پاسداری ناموس رسالت، کیونکہ قرآن اٹسیلف ناموس رسالت. اور پھر اگر رب نے چاہا، کیونکہ ہدایت وہ دیتا ہے، مالی دام پانی. آپ کی بات پہنچی ہم تک اور بہت اچھی کال آپ کی. اگلی کال لیتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی محترمہ. انیک بھائی، علماء کرام سے خاص طور پر دعا کی درخواست ہے. سوال میرا یہ ہے جی کہ قرآن پاک میں سورہ بقرہ میں ہے، یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافہ، جی، کہ اے مومنو تم اسلام میں پورے کے پورے داخل ہو جاؤ. جی ہاں. اور ہم نے ان پر عمل کرتے ہوئے انشاءاللہ اس فرمان پر پورا اترنا ہے. ٹھیک ہے. لیکن انیک بھائی، دنیا میں جب ہمیں ہمارے ادارے کی طرف سے کوئی کورس کروایا جاتا ہے، ہفتے کا، مہینے کا، یا کچھ دنوں کا، جی، تو اس کے متعلقات ہمیں کبھی نہیں بھولتے، آف اینڈ آن ہم ان تبدیلیوں کا ذکر کرتے رہتے ہیں. ٹھیک. مگر اللہ تعالیٰ نے جس خاص حکمت کے تحت تقویٰ کا یہ رمضان شریف جو کورس ہمیں دیا ہے، اور قرآن سے وفاداری کا، یہ ہم اپنی زندگی میں بعد میں کیوں ہمارے اوپر اپلائی نہیں ہوتا؟ میں ہم کا لفظ نہیں بولوں گی، میں کا بولوں گی کہ میرے اوپر یہ کیوں، مطلب میں درمیان میں لٹک گئی ہوں کہ نہ میں ادھر جا سکتی ہوں نہ میں ادھر جا سکتی ہوں. میں پوری کوشش کرتی ہوں کہ پورا کا پورا یعنی کہ اسلام میں داخل ہو جاؤں، لیکن ہو نہیں پا رہی. کیا بات ہے، دیکھیے کتنی اچھی سوچ ہے یہ. اس سوچ کا زندہ رکھنا، اس سوچ کو بیدار رکھنا کتنا بڑا کام ہے. یہ ایک مجاہدہ آپ کر رہی ہیں. اس تعلق سے سوال ہم یہ رکھیں گے. مفتی صاحب کی خدمت میں کچھ کالرز مزید ہیں، لیکن محترمہ نعیمہ راؤ صاحبہ، میں آپ کی خدمت میں ایک بات یہ عرض کروں کہ اتنا خوبصورت سوال آپ نے کیا ہے، اس کا جواب بھی بہت وسیع اور بڑا بلیغ جواب انشاءاللہ دیں گے مفتی منیب الرحمان صاحب اور ڈاکٹر صاحب. آپ ہولڈ کیجئے گا اور اپنا ایڈریس بتائیے گا ہمارے ایم سی آر کو، کیوں موبائل کی جانب سے اتنا اچھا سوال کرنے پر ایک کیوں موبائل ہم پیش کر رہے ہیں آپ کی خدمت میں. اگلی کال لے لیتے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم. السلام جناب والا، فرمائیے سر. سر میرا سوال ہے کہ حضرت جبرائیل علیہ السلام اللہ تعالیٰ کی طرف سے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر وحی لے کر آتے تھے، جی، تو کیا اب بھی دنیا میں اللہ کے نیک بزرگیدہ بندوں کے پاس وہ آتے ہیں یا نہیں؟ اچھا، کیا اب بھی؟ کیسے ممکن ہے؟ جی. کیسے ممکن ہے کہ اب بھی حضرت جبریل علیہ السلام آ جائیں؟ آخری رسول، آخری پیغمبر، آخری کتاب، آخری شریعت، ہم آخری امت. حضرت جبریل علیہ السلام انبیاء کے پاس آتے رہے. جواب لیں گے ہم مفتی صاحب سے، لیکن وہ جو بہت اہم بات آپ فرما رہے تھے اس کو جوڑیں گے سلسلہ کلام کو، لیکن یہ سوالات میں چاہتا ہوں اس پر گفتگو آپ فرمائیں. پہلے دوسرے سوال کا جواب، ایک وحی اصطلاحی ہے جو خاصہ نبوت ہے، اور جب نبوت ختم ہو گئی اور خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف لے آئے، تو اب وحی نبوت کا کوئی امکان باقی نہیں رہا. جہاں تک جبریل امین کے زمین پر آنے کی بات ہے، تو خود سورہ القدر میں ہے کہ تنزل الملائکۃ والروح، کے فرشتے بھی زمین پر اترتے ہیں، جبریل امین بھی اترتے ہیں. اور ہے حتی مطلع الفجر. مفتی صاحب یہاں اصل میں مجھے جانا ہے بریک کے جانب، میں واپس آؤں گا تو یہی سوال رکھوں گا آپ کی خدمت میں اور مکمل جواب. مجھے معلوم ہے کہ تشنگی اس میں ابھی رہ گئی ہے، لیکن مجھے کہا جا رہا ہے کہ میں بریک لوں. خواتین و حضرات چھوٹے سے بریک کے بعد حاضر ہوتے ہیں. ویلکم بیک خواتین و حضرات، جشن رمضان میں ایک بار پھر خوش آمدید. مفتی صاحب، جہاں آپ کی بات کٹی تھی وہیں سے بات شروع ہو رہی ہے. میں عرض کر رہا تھا کہ وحی نبوت کا سلسلہ تو ختم ہو چکا ہے، لیکن وحی کے لغوی معنی یا ایک اور معنی الہام اور القاء کے ہیں، کہ اللہ تعالی کا کسی کے دل میں کوئی بات ڈال دینا. جیسے قرآن مجید میں ہے کہ وَأَوْحَيْنَا إِلَىٰ أُمِّ مُوسَىٰ، کہ ہم نے ام موسیٰ کے
دل میں یہ بات ڈالی بلکہ یہ بھی کہا کہ اوحا النحل شہد کی مکھی کے ذہن میں بھی یہ بات ڈالی لیکن غیر نبی کا الہام حجت نہیں ہوتا اور نہ ہی غیر نبی کا خواب حجت ہوتا ہے صرف نبی کا خواب رویا صادقہ اور حجت ہوتا ہے تو اس لیے جبریل امین زمین پر آتے ہیں آ سکتے ہیں لیکن یہ نبوت کا سلسلہ اب نہیں ہے دین مکمل ہو چکا ہے اور سید المرسلین امام الانبیاء رحمت للعالمین خاتم النبیین سیدنا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نبوت اور قرآن کی اور آپ کی شریعت ہی قیامت تک کے لیے ہے سبحان اللہ ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ وخاتم النبیین اور سرکار دو عالم فرما رہے ہیں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہ انا خاتم النبیین لا نبی بعدی میں خاتم النبیین ہوں میرے بعد کوئی نبی نہیں ہے اور حضرت جبریل علیہ السلام اب وحی لے کر کسی کے پاس نہیں آ سکتی وحی نبوت کسی کے پاس نہیں آ سکتی ویسے تو یہ وحی جیسے آپ نے فرمایا پھر الہام فالہمہا فجورہا وتقواہا وہاں بھی الہام کا ذکر ہو گیا لیکن اگلی جو کال ہے بہت اہم کال نعیمہ راؤ صاحبہ کی اور کتنی درد مندی سے انہوں نے بات کی کہ میں چاہتی ہوں کہ دین میں پوری کی پوری داخل ہو جاؤں قرآن کریم کا تقاضا یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافہ اس ایک تو اس خیال کی اور اس فکر کو جتنی تعریف کی جائے کم ہے یہ کہ وہ اسی تذبذب میں رہتی ہیں مجھے پھر قول یاد آیا حضرت علی مرتضیٰ کرم اللہ وجہ کا کہ مومن ہمیشہ بیم و رجا کے عالم میں رہتا ہے ڈاکٹر صاحب ارشاد فرمائے دیکھیے ہمارے دور کا نہیں ہر دور کا یہ المیہ رہا کہ مذہب کی تعلیمات جب رسوم کی شکل اختیار کر لیتی ہیں عبادات رسوم کی شکل اختیار کر لیتی ہیں تو اس کا جو مقصد ہے وہ اس میں سے نکل جاتا ہے ہم بظاہر تمام وہی کام کر رہے ہوتے ہیں کہ جو دین نے ہمیں بتایا کرنے کو نماز پڑھ رہے ہوتے ہیں تنہا عن الفحشاء والمنکر جو ہے وہ اس میں سے نکل جاتا ہے رہ گئی رسم اذان روح بلالی نہ رہی اور اسی صورت سے روزہ رکھ رہے ہوتے ہیں لعلکم تتقون اس میں نہیں ہوتا زکوٰۃ ادا کر رہے ہوتے ہیں وہ ہمارے اس کو پاک نہیں کر رہا ہوتا بلکہ لوگوں کو ایک اس میں شکایت ہو رہی ہوتی کہ ہمارا اتنا مال جو ہے وہ کم ہو گیا حج ہم لوگ کر رہے ہوتے ہیں لیکن اس طرح سے نہیں احتساب کے ساتھ اور ایمان کے ساتھ کہ جیسے اپنی ماں کے پیٹ سے پیدا ہوئے ہوں اور سارے جو دنات ہے سارا وہ ہم اتار پھینکیں تو یہ چیزیں جب تعلیمات اور عبادات جو ہیں وہ رسم کی شکل اختیار کر لیتی ہیں تو انسان بظاہر پورے کا پورا دین میں ہوتے ہوئے بھی دین کے ذرا سے بھی حصے کا حامل نہیں ہوتا اگر ہم ان عبادات کے اور جو اسلامی تعلیمات ہیں ان کے مقاصد اور اس کی روح کو سامنے رکھیں یہ نہ دیکھیں کہ دوسرا کیا کر رہا ہے ہم یہ دیکھیں کہ ہمیں کس طرح سے عمل کرنا چاہیے لیکن نعیمہ راؤ کا سوال اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی ہے جو ہمیں محسوس ہوا کہ وہ سب کچھ کر رہی ہیں نیک اعمال کی طرف ان کی توجہ ہے لیکن جسے کہتا ہے اطمینان انہیں وہ اطمینان نہیں مل رہا اب میں اس کو دو قرآن آیات کی طرف اسے جوڑتا ہوں کہ یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاتہ ولا تموتن الا وانتم مسلمون اللہ کا تقوی اختیار کریں پورے کا پورا قرآن کریم ارشاد فرماتا ہے فَاتَّقُوا اللَّهَ مَا اسْتَطَعْتُمْ اللہ کا تقوی جتنی تمہاری استطاعت ہو تو نعیمہ راؤ صاحبہ کو قرآن آیات کی روشنی میں آپ کیا رہنمائی فرمائیں ایک واقعہ ہم امام جعفر صادق کا بیان کی دیتے ہیں ایک شخص ان کے پاس آیا بہت دور سے کہا کہ میں مغرب سے آیا ہوں یعنی افریقی ملک سے اب بڑی گرمی ہوتی ہے بہت ہوتا ہے اور میں نے پورے مہینے کے روزے رکھے تو آپ کے پاس پوچھنے یہ آیا ہوں فرزند رسول کہ میرے روزے اللہ تبارک و تعالیٰ نے قبول کیے یا نہیں کیے وہ اطمینان نہ ہونے والی بات ہے عبادات کو ادا کر کے تو امام جعفر صادق نے فرمایا کہ تمہیں اس کے لیے یہاں آنے کی ضرورت نہیں تھی قرآن کی اگر آیت پہ تم غور کرتے تو تمہیں اپنا جواب مل جاتا
کہا کہ فرضیت روزہ کی آیت پڑھو، تو اس نے پڑھی کہ آخر میں لعلکم تتقون، سبحان اللہ. تو آپ نے فرمایا کہ تمہیں اپنے تقوی کے اوپر نظر کرنی چاہیے تھی، اگر روزے رکھ کے تقوی میں اضافہ ہوا ہے تو اللہ تبارک تعالیٰ نے تمہارے روزے قبول کیے، اور اگر تم کردار میں وہیں کھڑے ہو جہاں سے تم نے روزے شروع کیے تھے تو اس کا مطلب ہے کہ اللہ نے روزے سبحان قبول اللہ. مفتی صاحب لعلکم تتقون کہ اگر تقوی حاصل ہو رہا ہے اس کا مطلب ہے کہ میری عبادتیں قبول ہو رہی ہیں. پوچھا گیا سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کہ تقوی کہاں ہوتا ہے، آپ نے اشارہ فرمایا ہا ہنا. مفتی صاحب کہ نعیمہ روائے صاحبہ کو ایک ہوتا نفس مطمئنہ، نفس مطمئنہ تک کیسے پہنچا جاتا ہے؟ ایک تو میں یہ کہوں گا کہ نعیمہ راؤ صاحبہ نے جس اضطراب کا اظہار کیا، اللہ اسے سلام، اگر انسان کو احساس زیاں ہو جائے تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ بھی اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی نعمت ہے، اور انسان کا ضمیر بیدار ہو جائے تو اللہ تعالیٰ کو اتنا محبوب ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کی قسم فرماتا ہے کہ لا اقسم بالنفس اللوامہ، کہ میں انسان کے بیدار ضمیر کی قسم فرماتا ہوں کہ جو انسان کی غلطیوں پر روکے اور ٹوکے اور اسے ملامت کرے. اسی لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پوچھا گیا کہ کیسے معلوم ہو کہ میں مومن ہوں یا نہیں ہوں، تو آپ نے نہیں فرمایا کسی مفتی کے پاس جاؤ، قاضی کے پاس جاؤ، لیبارٹری میں جاؤ، فرمایا کہ استفت نفسک استفت قلبک، اپنے دل سے فتویٰ حاصل کرو، اپنے دل کو مفتی بناؤ، اپنے دل کو قاضی بناؤ. اذا ساءت کا سیئتک وسرت کا حسنتک فانت مؤمن، جب تم کوئی غلطی کرو تو بے چین ہو جاؤ، کھٹکنے لگے، قرار نہ آئے جب تک کہ اس کا ازالہ نہ کر پاؤ، اور جب کوئی نیکی کرو تو روحانی سرور مل جائے. سبحان اللہ. سمجھ لو کہ تمہاری جو ٹیسٹنگ مشین ہے وہ ورکنگ کنڈیشن میں ہے اور اللہ نے اس عبادت کو قبول کر لیا ہے. ایک جملہ آپ نے ارشاد فرمایا کہ ضمیر کا اطمینان، ضمیر مطمئن. اقبال کیا فرماتے ہیں کہ تیرے ضمیر پہ جب تک نہ ہو نزول کتاب، گرہ کشا ہے نہ راضی نہ صاحب کشاف. لیکن انہوں نے چونکہ رمضان کے کانٹیکسٹ میں بات کی ہے، جی، تو اب ہم نے رمضان کو مارکیٹنگ بنا لیا ہے تو پھر اس کی تقدیس کہاں رہے گی، اس کی روح کہاں رہے گی؟ مفتی صاحب بس اس کو اب اس پر کتنی باتیں کی جائیں اور کتنا افسوس کیا جائے، کتنا ملال کیا جائے، اور جس طرح رمضان ٹرانسمیشنز ہو رہی ہیں، یعنی رمضان ٹرانسمیشن سے اللہ، اللہ کے رسول اور قرآن کریم کو ہٹا دیجئے اور رمضان ٹرانسمیشن کر لیجئے، یہ ہو رہا ہے. ایسے ہی ہو رہا ہے مفتی صاحب؟ بس تقریباً یہی دیکھ. خواتین و حضرات اس وقت ہمیں جانا ہے بریک کی جانب، اور بریک کے دوران اذان مغرب لاہور بھی ہم سنیں گے، اور آپ کو اور ہمیں معلوم ہے کہ ہم نے ایک پروگرام اور ایک بڑا مقابلہ کروایا تھا حیا علی الصلاۃ کے حوالے سے، پورے پاکستان سے ہزاروں مؤذن تشریف لائے تھے. کراچی میں جو مقابلہ ہوا تھا مفتی منیب الرحمان صاحب، آپ کو یاد ہوگا کہ ان کے ججز میں مفتی صاحب بھی شامل تھے. آج جو اذان ہم سنیں گے اس مقابلے کی، یعنی حیا علی الصلاۃ کی، وہ میاں والی کے خضر ذیشان صاحب آج کے مؤذن ہیں. اذان سنیے گا، انہیں ووٹ کیجیے گا، تمام طریقہ اسکرین پر آ جائے گا. خواتین حضرات ایک بریک لے رہے ہیں. ویلکم بیک خواتین و حضرات، جشن رمضان میں ایک بار پھر خوش آمدید. بالکل آخری لمحات ہمارے ٹرانسمیشنز کے، میں چاہتا ہوں کہ مفتی منیب الرحمان صاحب آج کے پروگرام کو کنکلوڈ فرمائیں. مفتی صاحب یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافہ، میں چاہتا ہوں کہ اس پر آپ امت کو پیغام دیجئے کہ یہ آیت اور جو سوال تھا نعیمہ راؤ صاحبہ کا، ہم سے کس کس بات کا تقاضا کر رہی ہے؟ میرا خیال ہے کہ اس خاتون کا درد ہر مسلمان کا درد ہونا چاہیے. ایک تو یہ ہے کہ جیسے ہمارے ہاں فولاد پر سونے کا پانی چڑھا دیا جائے تو دیکھنے میں سونا نظر آتا ہے،
ایک 24 کیرٹ کا سونا ہوتا ہے کہ جو 100% ہوتا ہے، تو لہٰذا اگر میڈن قرآن اور میڈن صاحب قرآن مسلمان بننا ہے تو اس کو اسلام میں ود آل ٹوٹیلیٹی پرفیکشن کمپلیشن اور کلیت کے ساتھ داخل ہونا پڑے گا اور قبول کرنا پڑے گا. جب تک پک اینڈ چوز کا ہمارا سلسلہ جاری ہے تب تک وہ کامل مومن جو قرآن کو مطلوب ہے اور جو صاحب قرآن کو مطلوب ہے اس کا انتظار رہے گا. ٹھیک ہے، آپ کی بات یاد آئی مجھے حدیث اللہ کے رسول فرما رہے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، کوئی بھی شخص اس وقت تک مکمل مومن نہیں ہو سکتا جب تک کہ وہ اس پر ایمان لائے، اس ہدایت پر ایمان لائے جو میں لایا ہوں. لاسٹ منٹ، ارشاد. حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اور صاحب اکرام رضوان اللہ علیہم کی سیرت سے میں یہ پتہ چلتا ہے، جیسے مفتی صاحب نے فرمایا، کیونکہ وہاں پک اینڈ چوز نہیں تھا اور یہ تھا کہ جو اللہ تبارک و تعالیٰ کا حکم آ گیا اس کو اسی وقت بین ہی قبول کیا، سمعنا واطعنا، اور اس کے اوپر عمل شروع کر دیا. اس میں کسی اف اور بٹس کی بالکل کوئی گنجائش جو تھی وہ نہیں تھی. سبحان اللہ، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسی تربیت کی اور یہی مسلمان کا اسوہ ہونا چاہیے. سبحان اللہ، سبحان اللہ. ڈاکٹر صاحب بڑا ممنون، بڑا شکر گزار. مفتی منیب الرحمان صاحب بڑا شکر گزار آپ تشریف لائے، اور کل بھی آپ ہمارے ساتھ تشریف فرما ہوں گے. اکبر مالکی صاحب، ابھی آپ اذان مغرب کراچی ہم سنیں گے آپ سے. حافظ نعمان طاہر صاحب بہت شکر گزار آپ کا. خواتین حضرات، اس وقت ہم جا رہے ہیں بریک کی جانب، اور بریک کے دوران اذان مغرب کراچی بھی ہم سنیں گے. ایک وقفہ تو نہیں، بس اب سحر میں انشاءاللہ ملاقات ہوگی. انیق احمد کو اجازت، خدا حافظ. الله أكبر، الله أكبر، الله. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول Allah.